الرحمن الرحیم پاکستان اور دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پروگرام آپ کے مسائل کا حل کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان سمیع اللہ داؤد عباسی۔ ناظرین کرام، روزانہ کی طرح آج بھی دنیا کے تقریباً 10 سے 15 مختلف ممالک اور پاکستان کے 15 کے قریب مختلف شہروں سے ہمارے پاس آپ کے بہت سارے سوالات موجود ہیں۔ تاہم ان سوالات کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آج کے پینل کا آپ کے سامنے تعارف کرانا چاہتا ہوں۔ ہمارے آج کے پہلے مہمان مفتی محمد حسین خلیل صاحب ہیں۔ آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر شعبہ تخصص فی فقہ المعاملات المالیہ والعلوم الاداریہ ہیں، اس کے علاوہ آپ بینک اسلامی کے بورڈ ممبر ہیں اور جامعۃ الرشید کے سینئر مفتی اور سینئر استاد ہیں۔ ہمارے آج کے دوسرے مہمان مفتی عمران مجید صاحب ہیں۔ آپ نے آئی بی اے سے ایم ایس کیا ہے اکنامکس میں، اس کے علاوہ جامعۃ الرشید کے سینئر مفتی اور سینئر استاد ہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کے سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ آج کا پہلا سوال مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے ہے اور یہ سوال دبئی سے عمران صاحب نے پوچھا ہے۔ سوال ان کا یہ ہے کہ اگر ایک آدمی مشکل سے صاحب نصاب ہے، اگر قربانی کرتا ہے تو غریب ہو جائے گا اور مستحق زکوٰۃ ہو جائے گا، اس آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ قربانی کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ سنت و ابیکم ابراہیم، کہ یہ آپ کے والد حضرت ابراہیم کا جاری کردہ ایک طریقہ ہے اور آپ جو قربانیاں کرتے ہیں اس طریقے کی پیروی کرتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو قربانی میں اپنا بیٹا دیا، یعنی اتنی بڑی قربانی دی جس کا تصور بھی نہیں ہو سکتا۔ تو ہم اگر ایک جانور کی بھی قربانی نہ دے سکے تو یہ بہت ہی کمزوری کی بات ہوگی اور کم جذبے کی بات ہوگی، گویا کہ جذبات ہمارے دینی حوالے سے بھرپور نہیں ہے۔ لہٰذا کوشش یہ کرنی چاہیے کہ قربانی سے جان چھڑانے کی بجائے اس پر حد تر امکان عمل کیا جائے اور جتنا جس سے ہو سکتا ہے قربانی پر حکم پر عمل وہ کر لے۔ البتہ فقہی ضابطے کے حوالے سے جو بات ہے وہ صرف اتنی ہے کہ اگر کوئی آدمی جو گھر بار کا مالک ہے، جس کا اہل و عیال ہے، جس کے اخراجات ہے، اگر اس کی تنخواہ اور اس کی جو آمدن ہے وہ اتنی کم ہے کہ اگر وہ قربانی کر لے تو مہینے کے جو ضروری اخراجات ہے اس کے اور جو روزمرہ کے اخراجات ہے وہ پورا نہیں کر سکے گا، تو ایسے شخص پر قربانی لازم نہیں ہے۔ قربانی اس شخص پر لازم ہے جو مہینے کے اخراجات سے فاضل اتنا رقم اس کے پاس ہو کہ اس سے وہ قربانی کر سکے، اور قربانی اگر مستقل جانور کی شکل میں نہیں کر سکتا تو حصہ ڈالنے کی شکل میں کرے، لیکن مہینے کے اخراجات سے فاضل رقم اس کے پاس اتنے ہو تو پھر اس پر جو ہے نا وہ قربانی واجب ہے۔ لیکن جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ ضابطے کی بات کو نہیں دیکھنا چاہیے، جتنا جس کی استطاعت میں ہے تو قربانی کے حکم پر عمل کرنا چاہیے، اس کا اتنا ثواب ہے کہ تصور سے بھی باہر ہے۔ اگلا سوال کراچی سے اظہر صاحب کا ہے، یہ پوچھتے ہیں کہ کیا قربانی کے حصے میں دوسرے حصہ داروں سے منافع کمایا جا سکتا ہے جبکہ اس گائے میں منافع کمانے والے کا حصہ بھی ہو، کیونکہ جانور کی خریداری، دیکھ بھال، قربانی کروانا اور حصے بنانے تک ساری ذمہ داری منافع کمانے والے کی ہوگی؟ جی، اس طرح سے ملتے جلتے کچھ سوالات جو کئی ہے، ایک سے زائد ہے، تو اس بارے میں تھوڑا سا واضح کروں کہ یہاں دو صورتیں الگ الگ ہیں۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ چند لوگ مل کر ابتدائی میں کچھ رقم ملا کر ایک جانور خریدے، تو اس میں تو یہ ضروری ہے کہ ہر ایک کی رقم جو ہے وہ اتنی ہو کہ جانور کا جو ساتواں حصہ ہے وہ اس رقم کے بدلے میں آ رہا ہو۔ مثلاً اگر جانور انہوں نے لینا ہے اور 10,000 روپے جمع کرنے ہیں اور 7 لوگ ہیں تو 70,000 میں ایک جانور ان کو ملے گا، تو اگر کوئی کہے کہ میں 10,000 کی بجائے 5,000 دوں گا تو اس کا حصہ گویا کہ ساتواں نہیں بنے گا بلکہ اس سے کم ہوگا، تو اس صورت میں تو قربانی نہیں ہوگی۔ لیکن جو دوسری بات ہے جس پر آج کے جو سوالات 2-3 پوچھے گئے ہیں، یہ سب سوالات اس دوسری بات کے مطابق ہے، تو اس میں یہ ہے کہ ایک آدمی ایک جانور خرید لیتا ہے اپنے طور پر اور پھر اس کے حصے مختلف لوگوں کو بیچتے ہیں، تو اس میں اگر یہ آدمی نفع کمائے تو یہ صورت بھی ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ برابر قیمت پر جس پر اس کو حصہ پڑا ہے اسی پر دے دے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کم پر دے دے، یہ تینوں صورتیں اس میں ہو سکتی ہیں۔ لہٰذا یہ صورت ممکن ہے کہ ایک آدمی جانور خریدے اور اس کے حصے باقی شرکاء کو جو نئے آنے والے ہوں گے ان کو بیچ دے،
اور اس میں کچھ نفع بھی وہ کمائے. اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مختلف قیمتیں ہو, کسی کے لیے ایک قیمت ہو, کسی کے لیے دوسری قیمت ہو, کیونکہ یہاں ہر ایک کو جو حصہ مل رہا ہے وہ رقم کے شیئرنگ کی بنیاد پر نہیں ہے, بلکہ ہر ایک کے ساتھ الگ الگ ٹرانزیکشن اور عقد ہوتا ہے, معاملہ ہوتا ہے. تو جس کے ساتھ جتنے پر ٹرانزیکشن ہوئی ہے اتنے پر وہ حصے کا مالک ہے. اور اگر اس میں یہ آدمی جو پہلا خریدار ہے یہ اگر کچھ نفع بھی کمائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قربانی چونکہ ایک عبادت ہے اور اس میں دوسرے کو شریک کرنا, اس کو ایک عبادت کا موقع فراہم کرنا ہے اور عبادت میں آسانی کا باعث بننا ہے, تو واقعی اس میں آسانی کا باعث بننا چاہیے. اور اگر نفع کمانا بھی ہے تو اتنا ہو جو معقول انداز میں ہو, بہت زیادہ نفع اندوزی کا ذریعہ اس کو نہ بنایا جائے. تو یہ ایک اخلاقی فریضہ ہے ہر مسلمان کا, اس کا خیال رکھنا چاہیے. اگلا سوال حماد صاحب کا ہے اور یہ پوچھتے ہیں, ایک شخص نے سستی جگہ سے قربانی کے لیے 40,000 کی گائے خریدی, اب وہ اس کے 3 حصے اپنے لیے رکھ کر 4 حصے فروخت کر رہا ہے, اور اس طرح فروخت کر رہا ہے کہ اس کو 4 حصوں سے گائے کی مکمل قیمت یعنی 40,000 حاصل ہو جائیں, کیا یہ طریقہ درست ہے؟ یہاں بھی یہ اصول جو میں نے ابھی عرض کر لیا کہ ایک شخص نے اگر جانور خریدا ہے تو اس کو یہ اختیار ہے کہ اس کے حصے مختلف لوگوں کو بعد میں بیچتے, اگرچہ ابتدا میں لوگ شریک نہیں تھے. اور حصہ جیسے کہ اپنی جو قیمتی خرید ہے اس پر بیچا جا سکتا ہے, تو اس سے کم یا زیادہ پر بھی بیچا جا سکتا ہے. تو یہ صورت جو انہوں نے ذکر کی ہے یہ درست ہے, اور اس صورت میں کوئی حرج نہیں ہے. اگرچہ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ اس کا حصہ مفت میں ہوا اور اس کا حصہ گویا کہ ہوا نہیں, لیکن حقیقت یہ نہیں ہے. حقیقت یہ کہ اس کا اپنا حصہ بھی ہے اور باقی حصوں کی کوئی بھی قیمت لگا سکتا تھا, تو اس نے اتنی قیمت وصول کی ہے کہ جو اس کی جو قیمتی فروغ اور خرید تھی وہ گویا کہ اس نے دوسرے طریقے سے وصول کر لی. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے ضابطے کے لحاظ سے. لیکن جیسے میں نے عرض کر دیا کہ قربانی میں کے حصوں میں یا جو بھی کاروبار ہے اس میں اتنا نفع نہیں کمانا چاہیے کہ لوگوں کے لیے مشکل کا باعث ہو, اور جو قربانی کا ایک فریضہ ہے اس کی ادائیگی میں مشکلات کا ذریعہ ہو, تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. معقول انداز میں اور مناسب انداز میں نفع رکھنا چاہیے. اگلا سوال بھی حماد صاحب کا ہے اور یہ پوچھتے ہیں کہ ایک شخص قربانی کے لیے گائے کے 7 حصے مختلف قیمت پر دیتا ہے, مثلاً امیر شخص کو 1 حصہ 15,000 کا اور غریب شخص کو 1 حصہ 5,000 کا, کیا اس طرح کرنا درست ہے؟ جی یہ بھی درست ہے, اور اس کی بھی وہی توجیہ ہے جو پہلے 2 سوالوں کے جواب میں بات آئی ہے کہ اس شخص نے جو حصے ابھی بیچنے ہیں تو اس کی مرضی ہے کہ جس بھی قیمت پر فریقین متفق ہو اس پر بیچتے ہیں. تو یہ عین ممکن ہے کہ ایک حصہ 15,000 کا ہو, دوسرے کو حصہ 10,000 کا دے دیں, لیکن ہر ایک کو پورا پورا حصہ بیچتے, اس میں یہ نہ ہو کہ حصے میں تقسیم ہو, 7ویں حصے سے کم تو قربانی ہو نہیں سکتی. تو حصہ اگر پورا اس کو بیچا جا رہا ہے تو قیمت جو بھی ہو یہ ایکول آپس میں برابر ہونا قیمتوں کے, یہ کوئی ضروری نہیں ہے. اگلا سوال ابو ظہبی سے محمد الیاس صاحب کا ہے, پوچھتے ہیں کہ قربانی کی کھال کے بارے میں کیا حکم ہے, کن افراد کو دے سکتے ہیں, کیا کسی ادارے کو بھی دے سکتے ہیں, نیز اگر ڈیم کی تعمیر میں دے دی جائے تو کیا حکم ہے؟ قربانی کی جو کال ہے یہ اگر بذات خود کال ہی کسی کو دینی ہے تو اس میں کوئی تحدید نہیں, یہ کسی بھی آدمی کو دیا جا سکتا ہے. اس کے لیے فقیر ہونا بھی کوئی ضروری نہیں ہے, کسی غنی کو بھی بطور گفٹ اور ہدیہ کے دیا جا سکتا ہے. البتہ اگر قربانی کی کال فروخت کی جائے تو اس کی جو رقم ہے پھر وہ زکوٰۃ کی رقم کی طرح ہے, جس میں تملیک ضروری ہے, یعنی کسی مستحق زکوٰۃ کو مالک بنانا ضروری ہے. پھر کسی رفاہی کام میں یا کسی بھی کام کار خیر میں تملیک کے علاوہ اس کو خرچ نہیں کیا جا سکتا. تو ڈیم وغیرہ کی تعمیر میں قربانی کی رقم یہ خرچ نہیں ہو سکتی, کسی مستحق کو مالک بنانا ہی ضروری ہوگا. باقی کسی ادارے کو یہ کال دی جا سکتی ہے, لیکن ادارے کو کال دینے کا مطلب یہی ہے کہ وہ ادارہ اس کو بیچتے اور اس کی رقم سے مستحقین کی ضرورتیں پوری کرے. تو گویا کہ جو ادارہ ہوتا ہے, جو ایک لیگل انٹیٹی ہوتی ہے, اس کو کال دینے میں یہ بات خود بخود موجود ہے کہ گویا کہ اس کو وکیل بنایا جا رہا ہے کہ آپ یہ چمڑا اور یہ کال بیچ کر آپ اس کے رقم سے لوگوں کا تعاون کرے, مدد کرے. تو اس صورت میں جب اس میں بیچنے کی بات موجود ہے تو ادارے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایسا ادارہ ہو کہ وہ قربانی کی رقم کو جو اس کا صحیح مصرف ہے, یعنی مستحقین کو مالک بنا کر ان تک پہنچانا, اس کا وہ اہتمام کرتا ہو ادارہ. اگر کوئی ادارہ اس چیز کا اہتمام نہیں کرتا اور رفاہی کاموں میں جو عام رفاہی کام ہے, پل ہے, ڈیم ہے, سڑک ہے وغیرہ وغیرہ, اس میں خرچ کرتا ہے, تو ایسے ادارے کو قربانی کے کال درست دینا بھی درست نہیں ہے.
اگلا سوال انڈیا سے نظر الہدا صاحب کا ہے، یہ پوچھتے ہیں اگر طواف کے دوران وضو ٹوٹ جائے تو ملتانی مٹی سے تیمم کر سکتے ہیں یا پھر وضو ہی کرنا ہوگا؟ جی وضو ہی کرنا ہوگا، اور یہ سوال شاید اس لیے پیدا ہوا ذہن میں کہ ان کے ذہن میں یہ ضروری ہے کہ طواف کے جو چکر ہے یہ مسلسل ہو، تو اگر وضو کے لیے جائے گا تو تسلسل ٹوٹ جائے گا، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، طواف کو مسلسل ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، اگر درمیان میں وضو کی ضرورت پیش آئے تو آرام سے اطمینان سے آدمی جائے وضو کرے اور پھر آ کر اسی جگہ سے شروع کرے جہاں سے طواف رہ گیا تھا، تو تیمم کی یہاں ضرورت بھی نہیں ہے، گنجائش بھی نہیں ہے۔ اگلا سوال بھی طواف سے متعلق ہے اور یہ کراچی سے عائشہ صاحبہ نے پوچھا ہے، یہ پوچھتی ہیں طواف کے دوران بیت اللہ کو نہیں دیکھنا چاہیے، تو کیا دوران طواف خانہ کعبہ کو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ جی یہ بات درست ہے کہ دوران طواف جو ہے وہ بیت اللہ کو دیکھنا یہ خلاف ادب ہے، فقہا نے اس کو مکروہ لکھا ہے، اور پھر اگر یہ دیکھنا اس طریقے سے ہو کہ سینہ بھی بیت اللہ کی طرف پھر جائے پھر تو مکروہ تحریمی ہے، ناجائز ہے، اور اتنے حصے کا طواف بھی نہیں ہوتا، بلکہ اس کو دوبارہ پیچھے آ کر اس کا اعادہ بھی ضروری ہوتا ہے، تو یہ بات اپنی جگہ ہے، لیکن ہاتھ لگانے والے جہاں تک بات ہے تو ظاہر ہے کہ ہاتھ جو آدمی لگائے گا اس کے لیے جائے گا تو اس کو دیکھنا بھی پڑے گا، اور بسا اوقات بلکہ ظاہر یہ ہے کہ اس کو سینہ بیت اللہ کی طرف کر کے باقاعدہ چلنا پڑے گا، تو یہ طواف کے بالکل خلاف ہے، طواف کے آداب کے، اور یہ مکروہ تحریمی میں پڑ جانے کا باعث اور سبب بن سکتا ہے، لہٰذا دوران طواف یہ کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے، اگر حجر اسود کے پاس سے کوئی گزرتا ہے یا رکن یمانی کے پاس سے اور اس کو بغیر چہرہ پہرے اور بغیر سینہ پہرے اس پہ ہاتھ لگا سکتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن آج کل یہ ممکن نہیں ہے، جو رش ہوتا ہے اس طریقے میں تو اس کی بھی کوشش نہیں کرنی چاہیے، جب آدمی طواف سے فارغ ہو تو پھر فارغ اوقات میں بیت اللہ سے چمٹنا بھی چاہیے، دعائیں بھی کرنی چاہیے جو بھی وہ ہے، اور پھر یہ ہے کہ طواف اگر حالت حرام میں ہے تو وہاں خوشبو جن جگہوں پر لگی رہتی ہے جیسے کہ رکن یمانی پر اور حجر اسود پر، تو وہاں تو ہاتھ لگانے سے دم بھی لازم ہو سکتا ہے، لہٰذا اس کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، طواف کا جو پراپر طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ آدمی بالکل سامنے ہی دیکھے اور سامنے ہی چکر کاٹے، نہ بیت اللہ کی طرف دیکھے نہ ادھر ادھر دیکھے، اسی میں ذکر اذکار کرتا رہے تو انشاءاللہ اس کو پورا ثواب طواف کا ملے گا۔ اگلا سوال کشمیر سے اعجاز صاحب کا ہے، یہ پوچھتے ہیں کیا وہ آدمی حج کر سکتا ہے جس نے ابھی اپنے بچوں کی شادی نہ کی ہو جبکہ وہ بالغ ہوں؟ بس ایک اصولی بات سمجھنی چاہیے کہ اولاد جب بالغ ہو یعنی نرینہ اولاد، تو ان کی شادی کے جو اخراجات ہیں وہ والد پر شرعاً لازم نہیں ہے، وہ بچے کی اپنی ذمہ داری ہے کہ خود کمائے اور اپنی شادی کرے، تو والد اگر اس کے اخراجات کر لیتا ہے تو یہ والد کی طرف سے ایک تبرع ہے، ایک اضافی کام ہے جو اس کی ذمہ داریوں میں شامل نہیں ہے، لہٰذا اگر حج کے ایام آئے ہیں اور اس کے پاس رقم موجود ہے یعنی حج کی درخواستیں جب جا رہی ہوں اور اس کے پاس حج میں آنے جانے کی بقدر رقم ہے تو پھر حج کرنا ہی فرض ہے اس کے اوپر، اور اس وجہ سے تاخیر کرنا کہ اولاد کی شادیاں نہیں ہوئی یہ جائز نہیں ہے۔ اگلا سوال بنت صلاح الدین صاحبہ کا ہے اور یہ پوچھتی ہیں اگر چھوٹے جانور کی بقدر رقم صدقہ کرنا واجب ہو تو کیا تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے ادا کیے جا سکتے ہیں؟ ہم نے 15,000 ادا کر دیے، پھر جانور کی رقم معلوم کرائی تو اس وقت 20,000 تھی، پھر کچھ عرصہ بعد 2,000 اور ادا کیے، پھر کچھ عرصہ بعد دوبارہ جانور کی رقم معلوم کرائی تو اس وقت 17,000 ہو گئی تھی، کیا اس طرح قربانی ادا ہو جائے گی؟ بس ان کے ذہن میں جو کنفیوژن ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک متوسط جانور کی قیمت دینی ہے تو قیمت میں تو اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، تو کس وقت کی قیمت دینی ہے، تو ضابطہ یہ ہے کہ جو قربانی کے دن ہے اسی میں تو قربانی ہی کرنی ہے، جانور کا قیمت نہیں دی جا سکتی جو 3 دن ہے قربانی کے، لیکن جیسے یہ دن گزر جائے تو پھر ان دنوں میں جو جانور کی جو متوسط جانور کی جو قیمت ہے وہی صدقہ کرنا لازم ہے، تو وہ قیمت تو عام طور پر معلوم ہوتی ہے، اگر معلوم نہ ہو تو ان میں سے ایک اوسط قیمت لے کر اتنے رقم صدقہ کر لی جائے تو پھر یہ کہ فرض ادا ہو جائے، جو واجب ذمہ داری ہے وہ ادا ہو جائے گی، تو یہ جو کنفیوژن ہے کہ ہر مہینے ریٹ بدلتا ہے تو اس میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، جو بقر عید کے دن تھے ان دنوں میں جو متوسط جانور کی جو قیمت تھی وہ اگر صدقہ کر لی جائے تو کافی ہے۔ اگلا سوال محمد الیاس صاحب ابو ظہبی سے پوچھتے ہیں، سوال ان کا یہ ہے کہ نماز میں دوسری رکعت میں تشہد کے بعد تھوڑا حصہ درود شریف کا پڑھ لیا تو سجدہ سہو کرنا ہوگا؟
جی اگر چار رکعت نماز ہے فرض یا سنت موقعہ اور اس میں پہلے قاعدہ میں آدمی درود شروع کرے تو کما صلیتا تک پڑھنے سے تو سجدہ سہو لازم نہیں ہوتا، لیکن آگے جب اعلیٰ بھی اگر پڑھ لیا یعنی اعلیٰ کے لام تک اس کے الفاظ ادا ہوئے تو پھر سجدہ سہو لازم ہوگا۔ اگلا سوال کراچی سے سیدہ فاطمہ صاحبہ کا ہے، یہ پوچھتی ہیں کہ ایام بیز یا پیر اور جمعرات کے روزوں میں رمضان کے روزوں کی نیت کر سکتے ہیں؟ جی ایام بیز کی جو فضیلت بیان ہوئی ہے کہ اس کے تین دن یہ جو روزے ہے 13, 14, 15 رکھنا، یہ پورے سال کے روزوں رکھنے کے بقدر اس کا ثواب ہے، تو یہ بات جب ہی ہوگی جب آدمی مستقل طور پر نفل کی نیت سے ان دنوں میں روزے رکھے۔ اگر کوئی رمضان کی قضاء ان دنوں میں کرے گا تو وہ تو ویسے اس کے ذمہ لازم ہے، تو اس پر ظاہر ہے کہ یہ فضیلت حاصل نہیں ہوگی۔ تو جو بھی مسنون روزے ہیں پیر اور جمعرات اور ایام بیز کے، اس کے لیے مستقل روزہ رکھنا ضروری ہے۔ قضاء روزوں کی ادائیگی سے جو سنت کا ثواب ہے اور احادیث میں جو فضائل بیان ہوئے ہیں وہ حاصل نہیں ہوں گے۔ اگلا سوال محمد عمران صاحب کا ہے، یہ پوچھتے ہیں اگر چلتی گاڑی کے نیچے کوئی پرندہ آ کر مر جائے تو کیا اس کا گناہ ہوگا؟ نیز اس کا کوئی کفارہ ہے یا نہیں؟ اگر اس میں اپنا قصد اور ارادہ اور غفلت اس شخص کی شامل ہے اور اس نے احتیاط سے کام نہیں لی، اس وجہ سے کسی جانور کو پرندے کو نقصان پہنچایا ہے، تو یقیناً اس کو گناہ ہوا ہے، اور اس گناہ سے توبہ استغفار اور ندامت اور آئندہ کے لیے اجتناب بھی ضروری ہے، اور اگر اس کا کوئی قصور اس میں نہ ہو تو گناہ نہیں ہوگا۔ باقی اس کا کوئی مالی کفارہ ثابت نہیں ہے کسی مخصوص مقدار میں، لیکن اگر اپنے دل کے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے کوئی اگر کوئی صدقہ کر لے اس صورت میں تو اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنا چاہیے، کیونکہ جب کسی سے کوئی غلطی ہو تو اس کے جو بد اثرات دل پر ہوتے ہیں اس کا حل یہی ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ کوئی نیکی کا کام کیا جائے تو اس سے وہ بد اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ تو اگر کسی سے ایسی کوئی غفلت ہوئی ہے تو کچھ نہ کچھ جو اب اس کی استطاعت ہے صدقہ کر کے اپنے دل کے بوجھ کو ہلکا کر لے۔ جزاک اللہ مفتی حسین خلیل خیل صاحب۔ اگلا سوال مفتی عمران مجید صاحب سے ہے، اور یہ سوال جویریہ صاحبہ نے جہلم سے پوچھا ہے۔ سوال ان کا یہ ہے کہ کیا وضو سے گرنے والا پانی نجس ہوتا ہے؟ نیز اگر وہ کپڑوں پر گر جائے تو کیا کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طہارت حاصل کرتے وقت جو پانی استعمال کیا جاتا ہے اور جسم کو چھو کر وہ گرتا ہے تو یہ پانی ناپاک نہیں ہوتا، البتہ اس میں پاک کرنے کی صلاحیت بھی نہیں ہوتی۔ تو اس لیے اگر یہ کپڑوں پر گر جاتا ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ کپڑے ناپاک ہو گئے، لیکن اس کو یعنی اس سے اجتناب بھی اچھا ہے، کیونکہ بعض فقہا کے نزدیک یہ نجس بھی ہے۔ اگرچہ جو راجے بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ ناپاک نہیں ہے، لیکن چونکہ ایک یہ بھی بات ہے تو اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے، اور اگر گر جائے تو کپڑے ناپاک نہیں ہوں گے۔ اگلا سوال بنت جاوید صاحبہ کا ہے انڈیا سے، اور یہ پوچھتی ہیں اگر کسی دن فجر کی نماز قضا ہو جائے اور اسی دن ظہر سے پہلے ادا کر لے تو کیا سنت کی قضا کرنا بھی ضروری ہے؟ اگر نماز مکمل رہ گئی ہے یعنی سنت بھی نہیں پڑھے اور فرض بھی نہیں پڑھے اور اسی دن زوال سے پہلے پہلے یہ ادا کرنا اس کو قضا کرنا چاہ رہے ہیں تو سنت بھی اس کے ساتھ پڑھی جائے گی اور فرض بھی پڑھے جائیں گے۔ احادیث میں ایک واقعہ ذکر ہے، لیلۃ التاریس اس کو کہا جاتا ہے، تاریس عربی زبان میں رات کے آخری حصے میں استراحت کے لیے پڑاؤ ڈالنے کو کہا جاتا ہے۔ یہ ایک واقعہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تشریف لا رہے تھے، صحابہ بھی ساتھ تھے، تو رات کے آخری حصے میں پڑاؤ ڈالا گیا اور پھر اللہ کی مشیت تھی کہ سب ہی سوتے رہ گئے تو نماز سب کی قضا ہو گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کو قضا فرمایا اور جماعت کے ساتھ قضا فرمایا، اور احادیث میں یہ ذکر ملتا ہے کہ صحابہ نے پہلے 2 رکعت سنت ادا کی سب نے، اور پھر اس کے بعد 2 فرض جماعت کے ساتھ پڑھے گئے۔ تو اس لیے عام جو قاعدہ ہے کہ سنت اگر نماز کی قضا ہو جائے تو وقت نکلنے کے بعد سنت نہیں پڑھی جاتی، صرف فرض پڑھے جاتے ہیں یا واجب نماز پڑھی جاتی ہے، وہ یہ اس حدیث کی وجہ سے صرف زوال سے پہلے پہلے کی حد تک ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سنت بھی پڑے گا اور فرض بھی پڑے جائیں گے۔ البتہ اگر زوال کا وقت بھی اس دن گزر جاتا ہے تو پھر عام اصول کے مطابق صرف فرض کی قضا ہوگی، سنت کی قضا نہیں ہوگی۔ اگلا سوال اسلام آباد سے نعمان ملک صاحب کا ہے،
ये पूछते हैं, जैद एक कपड़े की दुकान पर काम करता है। दुकान का मालिक उसे 700 का कपड़ा लाकर देता है और कहता है कि इसको 800 में फ़रोख्त करो, मगर जैद उसे 900 में फ़रोख्त करता है और मालिक को 800 ही बताता है। क्या जैद के लिए ऐसा करना दुरुस्त है, जबकि उसे 15,000 माहाना तनख्वाह अलग मिलती है? ये बिल्कुल उनके लिए इस तरह करना जायज़ नहीं है बग़ैर मालिक की इजाज़त के और उसकी इत्तला के। तो आज तक जो ये ऐसा कर चुके हैं उसके बारे में ये एक मोहतात अंदाज़ा लगाएं और फिर वो रकम मालिक तक वापस पहुंचाएं। उसको बताना ज़रूरी नहीं है कि ये इस तरह मैंने ये काम किया था इसलिए मैं आपको ये रकम वापस लौटा रहा हूँ। किसी तरह भी उसके असासों में शामिल कर दी जाए या उसको वैसे हदियतन दे दी जाए, लेकिन ये रकम उनको वापस लौटाना इनके ज़िम्मे लाजिम है। और ये जो ये सोच रहे हैं कि 15,000 इसके अलावा मुझे तनख्वाह भी मिलती है, तो अगर वो ना भी मिलती हो लेकिन अगर ये बग़ैर बताए उन इस तरह करेंगे तो ये तब भी उनके लिए जायज़ नहीं होगा। अलबत्ता अगर उनकी इजाज़त हो तो फिर इनके लिए जायज़ है, चाहे ये तनख्वाह लेते हों या ना लेते हों। अगला सवाल फ्रांस से कामरान मोहम्मदी साहब का है। ये पूछते हैं, मैं एक रेस्टोरेंट में काम करता हूँ जिसमें शराब भी होती है, लेकिन मैं सिर्फ रात के वक्त रेस्टोरेंट की सफाई का काम करता हूँ, जबकि शराब की बोतल और प्यालों को हाथ भी नहीं लगाता, क्या मेरे लिए उसके पैसे हलाल होंगे? देखिए, शराब को जैसे अहादीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 लोग गिनवाए जिनके बारे में ये अहादीस में आता है कि उन पर अल्लाह ताला की लानत होती है, कि वो निचोड़ने वाला भी उसमें शामिल है, उसको ले जाने वाला, ख़रीदने वाला, बेचने वाला। तो ये इन सब लोगों के बारे में तो ये है, और ये उसकी उजरत भी नहीं ले सकते। लेकिन जो इन्होंने ज़िक्र किया कि ये उससे हट कर एक काम करते हैं, बराह रास्त शराब के जो बिज़नेस हो रहा है उससे इनका कोई ताल्लुक नहीं है, तो इसलिए अगर इनको शराब के बर्तन धोने नहीं पड़ते तो इस फिर इनके लिए ये उजरत लेना जायज़ होगा और ये काम करना जायज़ होगा। अलबत्ता बेहतर सूरत फिर भी यही होगी कि इससे भी इज्तनाब किया जाए, और अगर कोई ऐसा दूसरा काम मिल जाता है जो बिल्कुल किसी शुबे से पाक हो तो वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन अगर वो नहीं भी मिलता तो जब तक ये शराब के बर्तनों को धोने का काम नहीं करते, सिर्फ सफाई का काम करते हैं, तो इनके लिए उजरत लेना जायज़ है। अगला सवाल कतर से मोहम्मद नूर साहब का है। ये पूछते हैं, अगर एक आदमी दूसरे आदमी से कुरान पाक ख़रीदे और बाद में पता चले कि यह आदमी चोर है और इसने फ़लाँ मस्जिद से कुरान पाक उठाए हैं, तो अब उन कुरान पाक का क्या हुक्म है? उसी मस्जिद को वापस कर दें या ख़ुद इस्तेमाल कर सकते हैं? ख़ुद तो बहरहाल इस्तेमाल नहीं कर सकते, अलबत्ता जो मस्जिद के हैं तो अब मस्जिद के अंदर रखे हुए होने के दो मतलब हो सकते हैं। आम तौर पर जो मस्जिद में कुरान पाक रखे होते हैं तो वो उमूमन वक्फ ही के होते हैं, और अगर वो वाकई ये कुरान पाक भी वक्फ़ के थे तो फिर तो इनके ज़िम्मे लाजिम है कि ये सिर्फ़ उस मस्जिद में ये वापस जाकर इनको रख दें, और अगर ये किसी के ज़ाती कुरान पाक थे तो फिर मालिक तक वापस पहुँचाना इनके ज़िम्मे लाजिम है। और जिस शख्स ने इनको फ़रोख्त करके इनसे कोई कीमत वसूल की है, इनका ये शरी हक है कि ये उससे वो पैसे वापस ले सकते। अगला सवाल, अलबत्ता ये ख़ुद इस्तेमाल नहीं कर सकते, जैसे इन्होंने पूछा कि ख़ुद भी इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो ख़ुद इस्तेमाल नहीं कर सकते। जज़ाकअल्लाह मुफ्ती साहब। अगला सवाल एबटाबाद से अब्दुल बासित साहब का है। ये पूछते हैं, हम दोस्त मिलकर एक मुस्तहिक की मदद कर रहे हैं, मदद करने वालों में एक शख्स सूदी बैंक में नौकरी करता है, क्या उससे लिए हुए पैसे मुस्तहिक को दे सकते हैं? देखिए, सूदी बैंक में जो लोग मुलाजमत करते हैं, इन्होंने वहाँ पर मुलाजमत की नौइयत ज़िक्र नहीं की कि वो किस नौइयत की मुलाजमत करते हैं। अगर वो सूदी मामलात को लिखने और उनके गवाह बनने या उसकी अकाउंटिंग के इस तरह के मामलात में उनका काम है तो फिर तो इनकी जो तनख्वाह है वो हलाल नहीं होती। तो लेकिन चूंकि उस तनख्वाह का भी मकसद यही होता है और उसका हुक्म यही होता है कि उसको बिला नियत सवाब सदका किया जाए, तो ये अगर उसी ये भी बिला ये लोग भी अगर सदका ही करते हैं और नफली सदका करते हैं मुस्तहकीन के ऊपर, तो उस शख्स की रकम इनकी रकम में शामिल होने से कोई हर्ज नहीं होगा, क्योंकि उसका भी जो हुक्म था वो यही था कि वो मुस्तहक को दी जाए, तो वो इनके चैनल से मुस्तहक तक जा रही है, इसलिए इसमें कोई हर्ज नहीं है। अगला सवाल इंडिया से आतिफ साहब का है। ये पूछते हैं, 0% इंटरेस्ट वाली कंपनी से मोबाइल EMI पर लेना कैसा है?
لیکن یہ ای ایم آئی جو انہوں نے ذکر کیا یہ بنیادی طور پر ایکویٹڈ منتھلی انسٹالمنٹس کی ابریویشن ہے اور اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ ماہانہ اقساط پر اپنا جو کوئی چیز لے لیتے ہیں اور پھر ماہانہ اس کی قسطوں کی ادائیگی کرتے ہیں. اب یہ یہاں پر انہوں نے کوئی تفصیل نہیں کی, انہوں نے تو صرف یہ لکھا ہے کہ 0% ہے اور جو ای ایم آئی کا فارمولا ہے اس میں تو آ رہا ہوتا ہے اور انٹرسٹ ریٹ اس پر وہ چارج کر رہے ہوتے ہیں. ان کی تفصیلات کے بغیر اس کا جواب دینا مشکل ہے. البتہ جو قسطوں کے کاروبار کی جو بنیادی شرطیں وہ یہ ہیں کہ چیز کو فروخت کیا جائے قسطوں پر اور پہلے سے طے کیا جائے کہ اتنے مہینوں کی قسطیں ہوں گی اور اتنی اماؤنٹ میں قسطیں ہوں گی, اور اگر کبھی لیٹ ہو جائے قسط جو ادا کرنے والا ہے تو اس کے اضافی چارجز نہیں لیے جا سکتے. تو یہ تو بنیادی شرائط ہیں, لیکن مکمل طور پر اس کا جواب دینا یہ موقوف ہے اس بات پر کہ اس کی تفصیلات بھی ہمارے سامنے ہوں. انہوں نے صرف ایک جنرل بات کی ہے, یہ کسی خاص کمپنی کے حوالے سے ذکر نہیں کیا کہ اس کی شرائط کو دیکھ کر یہ فیصلہ کیا جا سکے کہ یہ جائز ہے یا ناجائز. اگلا سوال زاہد اکبر شاہ صاحب کا ہے, یہ پوچھتے ہیں حدیث مبارکہ میں ہے کہ ٹیکس لینے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا, اس بارے میں وضاحت فرما دیں. یہ اس طرح کی اشکال کیے جاتے ہیں اور یہ بات اکثر کی جاتی ہے کہ ٹیکس لینے والا جنت میں نہیں جائے گا. میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ یہ ایک بات تو واضح ہے کہ ٹیکس کے الفاظ حدیث میں نہیں آئیں گے, کیونکہ ٹیکس تو ایک موجودہ دور کی اصطلاح ہے اور انگلش کا لفظ ہے. اب یہ کسی عربی لفظ کا ترجمہ کیا گیا اور عربی جو حدیث ہے وہ ابو داؤد کی حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة صاحب مقسن. یہ جو یہ کہا جاتا ہے کہ جنت میں ٹیکس لینے والا نہیں جائے گا, یہ اصل میں اس لفظ مقس کا ترجمہ ٹیکس سے کیا جا رہا ہے. اب اگر ہم عربی لغت کو دیکھیں تو مقس کا ایک جو لغوی اور ڈکشنری معنی ہے وہ ہے نقصان یا ظلم, اور ہر وہ شخص اس کو ماکس کہا جاتا ہے عربی میں جو کسی دوسرے کا مال ظلمن لیتا ہے, حتیٰ کہ اس میں وہ شخص بھی داخل ہے کہ اگر کوئی کسی سے زکوٰۃ وصول کرنے گیا حکومت کی جانب سے اور اس کی زکوٰۃ کم بنتی تھی اور اس نے اس سے زیادہ وصول کی تو زیادتی کی حد تک یہ بھی صاحب یہ بھی ماکس ہے اور یہ بھی صاحب مقص ہے. تو پہلی بات یہ سمجھنا چاہیے کہ عربی کی جو عبارات ہیں اس کا ترجمہ بالکل کسی ایک معنی میں اس کو مخصوص کر کے اور پھر اس پر یہ حکم لگانا کہ ٹیکس لینے والے جنت میں نہیں جائیں گے, یہ میرے خیال میں تھوڑی سی مشکل بات ہو جاتی ہے. اس کے جو عربی اصطلاحات ہیں ان کو اسی معنی میں اس کا ترجمہ کرنا چاہیے. یہ تو حدیث کے حوالے سے کہ حدیث میں بالکل اس کا ذکر ہے کہ صاحب مقص جنت میں نہیں جائے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو آج کل ٹیکس کا نظام ہے اور جو لوگ ٹیکس لے رہے ہیں تو کیا ان پر بھی حدیث صادق آتی ہے اور ان کے بارے میں بھی یہ کہا جائے گا کہ یہ سب جنت میں نہیں جائیں گے؟ تو بات دراصل یہ ہے کہ یہ اب جو دنیا کا نظام ہے اور جو ملکوں کی فسکل پالیسی ہوتی ہے اس کی ریونیو سائڈ اگر آپ دیکھیں تو دنیا کا کوئی بھی ملک اٹھا لیں اس کے ریونیوز میں 70-80% جو ہے وہ ٹیکس کی آمدن ہوتی ہے اور بہت مائنر سا پورشن دوسرے ہیڈز ہوتے ہیں اور وہ ذرائع ہوتے ہیں آمدن کے. تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آج کے دور میں ایک روپیہ بھی کوئی بھی حکومت ٹیکس نہیں لے سکتی تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ حکومتوں کی آمدنی میں سے آپ 70-80% مائنس کر دیں اور جو بقیہ بچے گا وہ آپ اس کو استعمال کریں ملک چلانے کے لیے. میں ایک مثال کو ذکر کرتا چلوں, یہ 2008 کے اندر زمبابوے کے جو پریزیڈنٹ تھے رابرٹ, ان کا بھی یہی نظریہ تھا کہ ٹیکس عوام پر نہیں ہونا چاہیے. تو انہوں نے ٹیکس کو ایگزمپشنز دیں جتنا وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب گورنمنٹ کو اپنے ریونیوز بہرحال وہ جنریٹ کرنے, تو پھر اس کے لیے الٹرنیٹیو ان کے پاس تھا منی پرنٹنگ. انہوں نے پیسہ چھاپتے گئے حتیٰ کہ یہاں تک بھی نیوز میں آیا کہ ایک وقت ایسا آیا کہ زمبابوے کے نوٹ پر کچھ 16-18 زیروز تک آنے شروع ہو گئے, یعنی وہ اتنی اکانومی ان کی ڈاؤن ہوتی گئی. اب ان چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ آج ہم یہ کہیں, کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی ذرائع نہیں ہیں جو ہمارے
خلافت عثمانیہ میں یا اس سے پہلے جو اسلامی خلافت میں جو ذرائع ہوتے تھے وہ اب نہیں. تو اب یہ ایک بڑا ذریعہ ہے, لیکن اس کے اندر اب شرائط ہوں گی کہ حکومت کے لیے چند شرائط ہیں, اگر وہ ان شرائط پر پورا اترتے ہیں تو پھر تو ان کے لیے یہ مال لینا جائز ہوگا, اور اگر وہ ان شرائط پر پورا نہیں اترتے تو ان کے لیے یہ مال لینا جائز نہیں ہوگا. اب وہ ٹیکس لینے کی جائز شرطیں کون سی ہیں؟ تو وہ آسان سی بات ہے کہ حکومت جس پر ٹیکس لگا رہی ہے وہ اس کو دینے کا بھی اہل ہو, اور پھر اس ٹیکس کو یعنی فضول خرچی میں اور ناجائز کاموں میں خرچ نہ کیا جائے, اور پھر ایسا نہ کیا جائے کہ خود اپنے اثاثے حکومت چھپاتی ہو اور عوام سے ٹیکس لیتی ہو, یہ بھی ان کے لیے پھر جائز نہیں ہوگا. یا اسی طرح بعض دفعہ ایسا روز کو جنریٹ کر کے اپنے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو ٹیکس میں چھوٹ دی جاتی ہے اور عوام سے ٹیکس لیا جاتا ہے. تو اس طرح کے کام اگر نہیں کرتے اور حکومت کی واقعی کوئی ضرورت ہے اور پھر اس پر وہ ٹیکس لیتے ہیں اور اس کو عوام کی فلاح کے لیے خرچ کرتے ہیں, تو میرے خیال میں پھر یہ اس حدیث کا مصداق نہیں ہوگا, اور ان اس کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بھی صاحب مکس ہے اور وہ بھی جنت میں داخل نہیں ہوگا. تو شرائط کے ساتھ اگر ٹیکس دیا جاتا ہے اور اس کو صحیح مصرف میں خرچ کیا جاتا ہے تو وہ پھر اس حدیث کا مصداق نہیں ہے. لیکن اگر ظلمن لیا جاتا ہے تو پھر جیسے میں نے اس کا شروع میں مطلب بتایا کہ مکس کہتے ہی ظلم کو ہیں, تو پھر یہ اس حدیث کے مصداق میں داخل ہو سکتا ہے. جزاک اللہ مفتی صاحب, آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ یہ ایک مسئلہ جو کہ عام طور پر لوگوں کے ذہن میں اشکالات ہوتے ہیں اس حوالے سے جدید مثالوں کے ساتھ اس کی وضاحت فرمائی. اگلا سوال انڈیا سے احمد صاحب کا ہے, اور یہ پوچھتے ہیں کیا پلاسٹک سرجری جائز ہے؟ جی, پلاسٹک سرجری جائز ہے, یہ کروائی جا سکتی ہے, البتہ اس میں یہ خیال رہے کہ کسی کو دھوکہ دینے کی نیت نہ ہو. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ اس لیے بھی کرواتے ہیں کہ وہ اپنی عمر سے کم نظر آئیں, اور پھر اس کی وجہ سے وہ کچھ شادی بھی کر لیتے ہیں, اور ایسی نیوز بھی آئی ہیں کہ اس میں پلاسٹک سرجری کی گئی, پھر شادی کی گئی, پھر بعد میں جب وہ معمہ سامنے آیا تو پھر اس سے اختلافات اور مسائل کھڑے ہو گئے. تو دھوکہ دینے کی غرض سے تو جائز نہیں ہے, البتہ کی جا سکتی ہے اور اس میں کوئی شرعی قباحت نہیں ہے. اگلا سوال کراچی سے بنت جمال صاحبہ کا ہے, یہ پوچھتی ہیں ایک آدمی کی دو بہنیں ہیں جو مدرسہ میں پڑھتی ہیں, غیر شادی شدہ ہیں, کیا اپنے بھائی سے زکوٰۃ لے سکتی ہیں؟ لیکن اگر یہ مستحق زکوٰۃ میں ہیں تو پھر بھائی ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں, بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ افضل یہ ہے کہ اپنے قریبی جو رشتہ دار ہیں اور اس میں سب سے قریبی بھائی بہن ہی آتے ہیں تو ان کو زکوٰۃ دی جائے, کیونکہ اس میں دو ثواب ہیں, ایک تو یہ ہے کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا جو فرض ہے وہ بھی ادا ہو جائے گا, اور دوسرا صلہ رحمی کا بھی ثواب ان کو ملے گا. اگلا سوال کراچی سے محمد صاحب کا ہے, یہ پوچھتے ہیں جو لوگ عید قربان کے لیے پاکستان آتے ہیں کیا ان پر قربانی واجب ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں, قربانی واجب جس شخص پر ہوتی ہے اس کی بنیادی شرائط یہ ہیں کہ وہ عاقل عقل مند ہو, بالغ ہو, مسلمان ہو, اور صاحب نصاب ہو, اور مقیم ہو. اب یہ شرائط اگر قربانی کے جو تین دن ہیں 10, 11, 12 ان کے اندر پائی جاتی ہیں تو پھر اس شخص پر قربانی واجب ہوگی, اور اس میں بھی اعتبار جو تیسرے دن کا آخری وقت یعنی مغرب 12 ذی الحجہ کی مغرب سے کچھ پہلے کا جو وقت ہوتا ہے وہ سٹینڈرڈ ہوتا ہے, اس کو دیکھ کر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس شخص میں بیک وقت یہ شرائط پائی جا رہی ہیں یا نہیں. تو اگر اس وقت کسی شخص میں یہ شرائط پائی جا رہی ہوں تو پھر اس کے ذمے قربانی لازم ہوتی ہے. اگلا سوال فیض اللہ صاحب کا لورا لائز سے ہے, یہ پوچھتے ہیں وہ دمبا جس کے کان چھوٹے ہوں کیا اس کی قربانی جائز ہے؟ اگر نہیں تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, جو احادیث میں مختلف مواقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ جانوروں کو قربان کرنے سے منع فرمایا, اور اس کی اصل علت یہ ہے کہ خوبصورت جانور کو ذبح کرنا چاہیے قربانی کے لیے, اور کانوں کا جہاں تک مسئلہ ہے تو اس میں اگر تو پیدائشی اس جانور کے کان بالکل نہیں ہیں یا ایک کان نہیں ہے تو پھر اس کی قربانی نہیں کی جا سکتی. البتہ اگر پیدائشی طور پر چھوٹے کان ہیں, کٹے ہوئے نہیں ہیں بلکہ چھوٹے کان ہیں پیدائشی طور پر, تو اس کی قربانی کی جا سکتی ہے. اور ابو داؤد کی روایت, ابن ماجہ کی روایت ہے, حضرت علی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
جو ٹوٹے ہوئے سینگ والے جانور اور کان کٹے ہوئے جانور کی قربانی سے منع فرمایا. تو یہ جو یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں, تو یہ براہ راست احادیث میں ان کا ان چیزوں کا تذکرہ ملتا ہے کہ جن چیزوں کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کرنے سے منع فرمایا. جزاک اللہ مفتی عمران مجید صاحب. یہ آج کے ٹرانسمیشن کا آخری سوال تھا. ناظرین کرام, کل انشاءاللہ آپ کے بہت سے نئے سوالات کے ساتھ انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.